بی او گجرات اپنے ہی محکمہ میں چھپی کالی بھیڑوں کے خلاف سخت ایکشن۔ سوشل میڈیا پر پولیس اہلکاروں کی شہری کے ساتھ الجھنے والی ویڈیو وائرل ہو گئی، جس پر فوری ایکشن لیتے ہوئے ڈی پی او گجرات سید علی محسن نے وقوع میں ملوث تمام اہلکاروں کو فوری معطل کر کے انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ تفصیلات کے مطابق ڈی پی او گجرات سید علی محسن کا تھانہ ڈویژن کے پولیس ملازمین کا شہری کے ساتھ الجھنے والی ویڈیو کا فوری ایکشن لیتے ہوئے وقوع میں ملوث تمام پولیس اہلکاروں کو فوری معطل کر دیا، جبکہ وقوع کی انکوائری کے لیے ڈی ایس پی سی ٹی رضا حسنین کو انکوائری افسر مقرر کر کے ہدایت کی کہ وقوع کے تمام پہلوؤں کو جائزہ لے کر اصل حقائق سامنے لائے جائیں۔ ڈی پی او گجرات سید علی محسن نے انکوائری افسر کو 2 یوم کے اندر وقوع کی رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا۔ معطل ہونے والے اہلکاروں میں اے ایس آئی اسد اللہ اور 3 کانسٹیبلان رزاق، سجاد احمد اور دانش ملک شامل ہیں۔ ظہیر احمد کھوکھر، پاکیور ٹی وی، گجرات۔ گجرات میں کرشنا الٹن کا سب سے بڑا جشن بہارا عوامی میلہ دریا چناب کے کنارہ پر واقع شہباز شریف پارک میں 5 اپریل تا 21 اپریل 2019 تک جاری رہے گا۔ اس میں شامل ہیں میڈیا پریس، کیبل اسٹیمر، میوزک شو، فلاور ایگزیبیشن، ثقافتی میلہ، ایجوکیشن بوتھ فار پرائیویٹ اسکولز، گجرات ٹیلنٹ شو، اسپورٹس میلہ، جائے لینڈ، دھوم انٹرنیشنل سرکس شو، بک سٹالز، لائٹنگ سٹالز، ایل ای ڈی سکرین شو، کتلی تماشا، کیٹ واک شو، ہارس اینڈ کیٹر شو، سیل سٹالز، فوڈ پوائنٹس، الیکٹرانک اشیاء، موبائل فون ایسیسریز، گارمنٹس اینڈ کلاتھس، کراکری کے سٹالز، شوز کی تمام ورائٹی، کیفیٹیریا، ایمرجنسی طبی امداد کے لیے باقاعدہ کیمپس۔ گجرات میں گجراوالا ڈویژن کا سب سے بڑا جشن بہارا عوامی میلہ میں سٹالز کی بکنگ کے لیے رابطہ کریں۔ رابطہ نمبر 0336142929 0322-950-7134 0314-444-383 0312-22-72-000 Sponsored by Kamran Builders, Kids Garden, Adlit LED, Awaz International, Cafeteria, Shibashi Park, Gujarat, Kamran Builders, Javed Traders, Farhan Electronics, حکیم حاجی سعید احمد دواخانہ، چناب موبائلز، چودھری شمریز پراپرٹی سینٹر، پاک قطر فیملی تکفل، ریاض دواخانہ، بلو سٹیٹ پراپرٹی ڈیلرز، کشمیر جیولرز، سٹیز لیدر ہاؤس، نور سحر میرج ہال، پرائم سیکیورٹی کیمراز اینڈ سولر سسٹم، کسرے نور میرج ہال، حکیم ملک داؤد دواخانہ۔